अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं और जायमा भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, आज की जो वीडियो है वो भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर है और हर न्यू पेरेंट को ये चीज़ फेस करनी पड़ती है। आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसे टॉपिक पर जो कि हर न्यू पेरेंट को पता होनी चाहिए कि न्यू बॉर्न बेबीज का जो पेट दर्द है, जिससे आमतौर पर कोलिक भी कहा जाता है। आपको ये मालूम होगा कि जब बच्चा रात भर रोता है, पेट में जलन या दर्द होती है और नींद नहीं आती, तो घर वालों की भी जाहिर सी बात है नींद उड़ जाती है। ना बच्चा सुकून में होते हैं और ना ही घर वाले सुकून में होते हैं। तो आज की वीडियो में आप जानेंगे कि न्यू बॉर्न बच्चों के पेट दर्द की वजूहात क्या होती हैं, कोलिक क्या होती है, ये किस उम्र तक रहती है और इसका हल क्या है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, और अगर आप नए वालिदैन हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, बहुत मुफीद साबित होने वाली है। तो सबसे पहले तो समझना ये ज़रूरी है कि कोलिक होती क्या है। कोलिक जो है वो एक ऐसी हालत होती है जहाँ एक सेहतमंद न्यूबॉर्न बेबी जो है हर दिन कुछ घंटों तक बिना किसी ऑब्वियस वजह के रो रहा होता है। तो ना तो वो दूध पी के सुकून करता है, ना ही गोद में सुकून करता है, मतलब वो बिला वजह रोता रहता है। तो हमें समझ नहीं आ रही होती उस स्टेज पे कि बच्चे को मसला क्या है। तो डॉक्टर्स क्या कहते हैं कि अगर बच्चा रोजाना 3 घंटे से ज्यादा या हफ्ते में 3 दिन या उससे ज्यादा या फिर लगातार 3 हफ्ते तक रोता है तो इसे हम कोलिक कहते हैं। अक्सर ये 2 हफ्ते की एज में भी स्टार्ट होती है और 3 से 4 महीने तक भी जा सकती है। तो अगर ये वाली सारी अलामात जो कि मैंने आपको अभी बयान की है, अगर ये वाली आपके बच्चे में है तो ये कोलिक हो सकता है। तो अब बात कर लेते हैं कि पेट दर्द और कोलिक की वजह क्या हो सकती है, होता किस वजह से है। कोलिक तो आपको पता चल गया कि क्या होता है, लेकिन इसकी रीजन क्या है ये अब हम जानेंगे। तो सबसे पहले नंबर पे तो जो रीजन हो सकती है वो है गैस। बच्चे के पेट में हवा भर जाती है। जब बेबी दूध पीता है तो हवा जो है ना वो अंदर ले आता है, तो उससे जो है ना पेट में गड़बड़ हो सकती है। इसकी वजह से भी बेबी के पेट में मसला हो सकता है, दर्द वगैरह हो सकती है। और जो दूसरे नंबर पे चीज़ आ जाती है वो है इमेच्योर डाइजेस्टिव सिस्टम। न्यूबॉर्न बच्चों का जो हाजमा है वो पूरी तरह से डेवलप नहीं हुआ होता, उनकी जो आंत है वो इमेच्योर होती है, तो जिसकी वजह से बच्चे का पेट दर्द हो सकता है। और तीसरे नंबर पे आ जाती है कि दूध की एलर्जी। ये काफ़ी सारे लोगों को इस चीज़ का आइडिया नहीं होगा कि बच्चा दूध से भी एलर्जिक हो सकता है। बेशक वो ब्रेस्ट फीड कर रहा है या फिर फार्मूला मिल्क पे है, उसको उससे भी एलर्जी हो सकती है। आप दूध चेंज करके देखें, मे बी उससे उसको काफ़ी फ़र्क पड़े। और जो नेक्स्ट आ जाता है वो है ओवर फीडिंग या फिर अंडर फीडिंग। या तो आप उसे दूध कम पिला रही हैं, ठीक है, उससे उसकी भूख खत्म नहीं हो रही तो उस वजह से वो रो रहा है, या फिर उसको ओवर फीडिंग है और ओवर फीडिंग की वजह से जलन और दर्द का जो है ना वो बास बन सकती है। और जो लास्ट नंबर पे है वो है माँ की डाइट। तो इस हवाले से भी काफ़ी ये कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है कि माँ का दूध जो है ना वो बच्चे के दूध पे असर करता है। तो जहाँ तक मेरा ख्याल है तो किसी हद तक करता भी है। माँ अगर जो है ना वो गैस बनाने वाली चीज़ें खाए, जैसे कि गोभी, चना या फिर दाल वगैरह, तो इसका असर जो है ना बच्चे के दूध पर भी पड़ता है। इस वजह से भी बच्चे के जो पेट में दर्द हो सकती है और वो बार बार रोता है। अक्सर वालिदैन का जो सबसे बड़ा पूछा जाने वाला सवाल ये होता है कि ये ठीक कब तक होगी। हो तो गई है, मसला तो चल रहा है, हम फेस भी कर रहे हैं, उसका इलाज भी कर रहे हैं, लेकिन ये कितनी एज तक होगी। क्योंकि एज ए न्यू पेरेंट हमें और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमारे लिए न्यू होती हैं, तो हम काफ़ी मुश्किल फेज से गुजरे होते हैं। मैं भी इस फेज से गुजरी हूँ, हर न्यू पेरेंट गुजरता है। तो उसको समझ नहीं आ रही होती कि ये सारी चीज़ें क्या हैं, इनको कैसे जो है ना ओवरकम किया जाए। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है कि ये कब तक ठीक होगी, तो इसके बारे में ये है कि 2 हफ्ते की एज में जो है ना ये शुरू होती है और पीक पर ये जाती है 6 हफ्ते तक। 6 हफ्ते तक ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता 3 से 4 महीने में ये ख़त्म हो भी जाती है। और मैक्सिमम इसका टाइम 6 महीने तक है। बच्चे की पैदाइश के बाद 6 महीने तक ये वाला प्रॉब्लम रहता है। पहले कुछ हफ्तों में ये बहुत ज़्यादा पीक पे होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये कम होना शुरू हो जाता है। सो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, हर बच्चे में होती है। कुछ में ज़्यादा होती है, कुछ में कम होती है, कुछ में ये 3 से 4 महीने तक रहता है और कुछ में जो वो 6 महीने तक भी डिले कर जाता है। तो इसमें परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाली हूँ जो कि मैंने खुद फेस की हुई हैं और उनको मैंने ओवरकम किया हुआ है। क्योंकि बेबी के कोलिक प्रॉब्लम्स तो हर बेबी को जो ना होती हैं, मेरे बेबी को भी हुए थे, पूरी रात नहीं सोती होती थी जायमा। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना मैंने इन चीज़ों को अप्लाई करना शुरू किया और इसके कोलिक प्रॉब्लम्स तो माशाल्लाह
2-3 ہفتے کے اندر اندر میں نے اوور کم کر لیے تھے، اس کے مہینوں تک کام گیا ہی نہیں۔ اب میں آپ کو کچھ ایسی چیزیں بتانے والی ہوں جو کہ آپ نے ضرور فالو کرنی ہے تاکہ آپ کا بچہ بھی تکلیف میں نہ ہو اور آپ بھی سکون سے جو ہے نا وہ رات گزار سکیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ سب سے امپورٹنٹ چیز وہ ہے برپنگ۔ اب برپنگ کا کچھ لوگوں کو جو ہے نہیں آئیڈیا ہوگا کہ برپنگ کیا ہے۔ برپنگ کو اردو میں کہتے ہیں ڈکار دلوانا۔ یہ بہت ہی ضروری چیز ہے، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے، آپ جب بھی بچے کو دودھ پلائیں تو اس کے بعد آپ بچے کو ڈکار ضرور دلوائیں۔ آپ اپنے کندھے پر رائٹ سائڈ والے یا لیفٹ سائڈ والے پر بچے کو لٹا لیں اور ہلکے ہاتھوں سے آپ اس کے کمر کے اوپر تھپکی دیں۔ اس سے انشاءاللہ آپ کے بچے کا جو ہے نا وہ برپنگ بھی ہو جائے گی، ڈکار بھی اسے آ جائے گا اور اس کے پیٹ کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ سارے مسئلے تبھی شروع ہوتے ہیں نا جب بچے کا دودھ ہضم نہیں ہوتا۔ تو جب دودھ ہضم ہو جائے گا، گیس نکل جائے گی، تو ہر چیز اوکے ہوگی، تو پھر بچے کا پیٹ کیوں درد کرے گا؟ ہم بچے کو دودھ پلا کے فوری لٹا دیتے ہیں جس کی وجہ سے بچے کو الٹی بھی آتی ہے اور دودھ بھی سارا نکل جاتا ہے، بچے کے پیٹ میں بھی درد ہوتی ہے، ہضم بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ سارے مسئلے ہماری کچھ اپنی غلطیوں کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں۔ ایک تو نیچرلی بچے میں یہ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن کچھ ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے بھی یہ چیزیں کافی حد تک جو ہے وہ کام خراب کرتی ہیں۔ اور دوسرے نمبر پہ ہے ٹمی مساج۔ بیبی کے پیٹ پر ہلکے ہاتھوں سے جو ہے نا وہ کلاک وائز ڈائریکشن میں مالش کریں، یہ گیس نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ ٹمی ٹائم اور ٹمی مساج بہت ضروری ہے۔ ٹمی مساج آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، یہ والے مساج کریں ٹمی کے۔ آئی لو یو مساج ہے، کلاک وائز اور اینٹی کلاک وائز مساج ہے۔ یہ والا مساج گیس ریلیز کرنے کے لیے بہت اچھا ہے، یہ والا مساج آپ لازمی کریں۔ اور دوسرے نمبر پہ آپ ٹمی ٹائم بھی لازمی دیں بچے کو۔ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتی ہوں کہ آپ بچے کو ٹمی ٹائم ضرور دیا کریں، یہ بچے کی ہیلتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ وہ بچے جو سر نہیں سنبھالتے ان کے لیے بہت اچھا ہے۔ دوسرے نمبر پہ ٹمی ٹائم بچوں کے پیٹ کے مسائل کو منٹوں میں حل کر دیتے ہیں۔ ٹمی ٹائم دے کے آپ بچے کی جو کمر پہ ہے ہلکے ہاتھوں سے آپ اس طرح سے تھوڑی سی گردن اونچی رکھیں، اس کی جو گردن کا ایریا ہے یا کندھوں والا جو ایریا اس کے نیچے کوئی پلو وغیرہ ہلکا سا چھوٹا سا رکھ دیں تاکہ بچے کی گردن اونچی ہو اور بچے کی کمر پہ ہلکے ہاتھوں سے ہاتھ پھیریں۔ اس سے بھی بچوں کے کولک پرابلم جو ہے نا ختم ہو جاتے ہیں۔ اور جو تیسرے نمبر پہ ہے وہ ہے وارم کمپریس۔ آپ کوئی بھی ٹاول لے لیں، گرم پانی میں آپ اس کو ڈال لیں اور اتنا بہت زیادہ گرم بھی نہ ہو، بالکل نارمل ہو، مطلب بیبی کے جو وارمنس فیل ہو اتنا ہو، بیبی کی سکن نہ جلے، یہ آپ نے خیال رکھنا ہے۔ آپ نے بالکل نارمل رکھنا ہے، بہت زیادہ گرم بھی نہیں اور بہت زیادہ ٹھنڈا بھی نہیں، اس سے بھی بچے کو کافی آرام ملتا ہے۔ اور آپ نے چوتھے نمبر پہ کیا دیکھ لینا کہ آپ کی جو فیڈنگ پوزیشن ہے بچوں کو فیڈ کروانے کی وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ اگر تو آپ بچے کو بالکل اسٹریٹ پوزیشن میں دودھ پلا رہی ہیں، اس سے بھی بچے کو گیس کے پرابلمز ہوتے ہیں، دودھ ہضم نہیں ہوتا، الٹی آتی ہے۔ اور آپ نے جب بھی بچے کو دودھ پلانا ہے بچے کی گردن تھوڑی سی اونچی رکھنی ہے، بے شک آپ اپنا فیڈ کروا رہے ہیں یا آپ کا بچہ جو ہے فارمولا ملک پہ ہے، آپ نے بچے کی گردن کو اونچی رکھنا ہے۔ یہ بھی کافی ہیلپ فل ہے بچوں کے کولک پرابلمز کو حل کرنے میں۔ اور پانچویں نمبر پہ کچھ ڈراپس ہیں، کولک ڈراپس ہیں، یہ بھی آپ بچوں کو دے کے دیکھیں، یہ بھی اس سے بھی کافی حد تک بچہ جو ہے نا وہ سکون میں آ جاتا ہے۔ میں یہ منی کول ڈراپس کے نام سے آتے ہیں، میں تو جب سے پیدا ہوئی اس کو یہی دیتی ہوں۔ اس سے میں کہتی ہوں یہ اتنے اچھے ڈراپس ہیں، منٹوں میں بچوں کا جو پیٹ کا مسئلہ وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس کو اکثر رہتا ہے پیٹ کا مسئلہ، سٹارٹ میں تھا، اب تو ماشاءاللہ یہ 4 مہینے کی ہو گئی ہے اور اب تو کمپلیٹلی جو ہے نا اس کے ختم ہو چکے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس کے شروع کے دنوں میں کچھ تھے لیکن اس کو میں نے بہت جلدی اوور کم کر لیا، تو یہی والی روٹین میں اپنی ڈیلی روٹین میں رکھتی ہوں۔ بچوں کے جو کولک کو ختم کرنے کی روٹین ہے، میں نے جو بھی طریقے آپ کو بتا رہی ہوں، تو یہ کولک ڈراپس بھی آپ دیں، اس سے بھی کافی آرام آتا ہے۔ دودھ پلانے سے پہلے جو ہے آپ بچے کو 1 یا 2 ڈراپس دے دیں تاکہ اس کا وہ جلدی ہضم ہو جائے، یا پھر جس ٹائم بچہ بلا وجہ رو رہا ہو بہت زیادہ تو اس ٹائم بھی آپ بچے کو دیں، یہ بہت اچھے ڈراپس ہیں۔ اور جو چھٹے نمبر پہ چیز آ جاتی ہے وہ ہے ماں کا کھانا۔ اگر آپ بریسٹ فیڈنگ کرا رہی ہیں تو اپنی ڈائٹ سے کچھ چیزیں ہٹا دیں، جیسے کہ ڈیری پروڈکٹس، گوبھی، چنا ہٹائیں نہ بالکل، آپ ان کو رکھیں کیونکہ دودھ پلانے والی ماں کے لیے ڈائٹ بہت ضروری ہوتی ہے، لیکن آپ اس کی مقدار تھوڑی سی کم کر دیں۔ جب تک بچوں کے یہ پرابلمس ہیں آپ ان چیزوں سے اوائڈ کریں تاکہ آپ کا بچہ بھی سکون میں ہو اور آپ بھی سکون میں ہو۔ تو یہ 6 آپ کو میں نے سولوشن بتا دیے ہیں، ان کو آپ نے اگر فالو کر لیا تو آپ کے بچوں کو کبھی بھی کولک کے پرابلمس نہیں ہوں گے۔ اگر بچہ لگاتار روتا رہے، الٹیاں کرے، پیشاب کم کرے یا اسے بخار ہو یا پھر پیٹ بہت پھولا ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کریں، کیونکہ یہ والی جو ہے نا کچھ سیویئر کنڈیشنز ہوتی ہیں، ہر پیٹ درد کولک نہیں ہوتا۔
ہم ہر پیٹ درد کو کولک لے لیتے ہیں، لیکن کبھی کبھی کچھ مسئلے جو ہے نا ایمرجنسی والے بھی ہوتے ہیں. سو میڈیکل ایمرجنسی کا سائن بھی کوئی مسئلے ہو سکتے ہیں، اس لیے آپ اس سچویشن میں ڈاکٹر سے فوری بچے کا چیک اپ کروائیں. کولک ایک بڑا ڈیفیکلٹ وقت ہوتا ہے، تو لیکن یہ ہوتا ٹیمپریری ہے. تھوڑا پیشنس، تھوڑی پیار اور تھوڑی دیکھ بھال سے آپ بچہ جو ہے نا اس فیز سے نکل آئے گا. کچھ تھوڑی آپ کو محنت کرنی پڑے گی، کیونکہ 5-6 مہینے کا دورانیہ کوئی اتنا کم دورانیہ نہیں ہے. آپ اس کو ہفتوں تک لا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ہونے ہر بچے میں ہی ہوتے ہیں، لیکن آپ اس کو اوور کم کر سکتے ہیں. تو جو بھی میں نے آپ کو سولوشنز بتائے ہیں، ان کو فالو کرنے کے بعد آپ کا بچہ اس فیز سے بہت جلدی نکل آئے گا. بچے کو بھی سکون میں رکھے اور خود بھی سکون میں رہے. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور تمام نیو پیرنٹس کے ساتھ شیئر کریں جو کہ بچوں کی پرورش کر رہے ہیں. اگر آپ کی فیملی فرینڈز میں کوئی نیو پیرنٹس ہے تو ان کے ساتھ یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں، تاکہ ان کو جو ہے نا وہ اس سے فائدہ ہو سکے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کے بچوں نے کب کولک ایکسپیرینس کیا تھا اور آپ نے اس کا کیا سولوشن اپنایا. کیونکہ کافی چیزیں ڈسکس کرنے سے پتہ چلتی ہیں، وہ چیزیں جو کہ میں نہ بتا سکی ہوں، تو مے بی آپ کے کمنٹس کی وجہ سے کسی کا بھلا ہو جائے. سو امید ہے کہ ویڈیو آپ کے لیے کافی ہیلپ فل ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ. اور اگر کوئی کیوری ہے تو آپ کمنٹ میں شیئر کر سکتے ہیں.